صلي على نبينا صلي على محمد صلي على نبينا صلي على محمد کھلا ہے سبھی کے لیے باب سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی کھلا ہے سبھی کے لیے باب دربار سچ مچ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی کھلا ہے مدینہ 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 میں ایک ہاتھ سے دل کو تھامے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ میں ان کی جالی میں ایک ہاتھ سے دل کو تھامے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ میں ان کی جالی دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے